हालेलुया हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि आप सब सलामती से हैं। खुदावंद ने आज के दिन आपकी मुहाफ़ज़त निगहबानी की है। खुदा के पाक रूह ने आपको चारों तरफ से घेरे रखा, आपकी आमद व रफ्त में साथ दिया है। खुदा का शुक्र है। आज फिर आपकी रूह की ताज़गी के लिए खुदा का ज़िंदा कलाम आपके लिए पेश करना चाहता हूँ। और कलाम सुनने से पहले हम अपने आप को खुदा के सुपुर्द करें और खुदा का पाक रूह अपनी ज़िंदगियों में मांगें। जब आप अपने आप को खुदा के सामने पेश करते और खुदा के पाक रूह को मांगते हैं तो खुदा आपकी मदद रहनुमाई करता है। आए हम दुआ मांगते हैं कलाम के लिए। ऐ हमारे नहायत मेहरबान रहीम पाक कदूस खुदावंद, तो जो रब्बुल अफ़वाज खुदा है, तू आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, मसीह यस्सु में हमारे ज़िंदा खुदा, मैं इस वक्त इस घड़ी के लिए तेरा शुक्रगुज़ार हूँ जो तूने अपने पाक और कदूस नाम के लिए बख्शी है कि मैं खुदावंद खुदा तेरे नाम से बुलाया हुए, तूने मुझे अपने नाम से चुना हुआ है और अपने पाक रूह की बरकतें नेमतें बख्शी हैं। मैं उन बरकतों नेमतों को तेरे लोगों के लिए मांगते हुए खुदावंद इस कलाम के लिए तेरे लोगों के लिए बरकत को मांगता हूँ। जब तेरे कलाम को तेरे लोग सुने, ये तेरा ज़िंदगी बख्श कलाम जो खुदावंद हमारी रूह की ताज़गी, हमारी हड्डियों की कुव्वत है, हमारे कदमों के लिए चिराग है। खुदावंद आज इस कलाम के वसीला से तेरे लोग बरकत पाएँ। खुदावंद तू उनके ख्याल ध्यान सोचे सब तेरी तरफ लगे। खुदावंद उनके ग्रहणों पर तेरी बरकत। आज सारा दिन उनकी हिफाजत किया, तेरा शुक्र करते हैं। आज खुदावंद जब फिर तेरे कलाम को सीखने को है तो खुदावंद अपने पाक रूह को उन पर उंडेलना। तेरा पाक रूह उनके हाथों को, उनके दिलों को, उनके कानों को छुए। खुदावंद तेरा शुक्रगुजारी करता हूँ इस वक्त इस कलाम के लिए। खुदावंद तू हमारी मदद रहनुमाई करना। मसीह खुदावंद के नाम से ये दुआ मांगता हूँ, आमीन। खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने आपने 3 रोज़े रखे, आज चौथा रोज़ा है और चौथे रोज़े के लिए खुदावंद आपको सलामती बख्शेगा, आपकी हिफाजत निगहबानी करेगा और खुदा इसी तरह आपको ईमान में कायम रखते हुए और कलाम की ताबेदारी और फरमादारी करते हुए आप खुदा की कुर्बत में हासिल करते हुए खुदा की नज़दीकी के करीब जा रहे हैं। खुदा का शुक्र हो, खुदा आपके साथ है। और खुदा आज हम खुदा के पाक कलाम में से यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा, जो खुदा का बंदा यिर्मयाह जो है, जिसको दुख का नबी, रोने वाला नबी कहते हैं, तो आज हम उस कलाम में से अपनी नसीहत के लिए सीखेंगे। तो ये आज का जो पैगाम है वो ख़ास कर हम देख रहे हैं पूरी दुनिया में आज के हालात के मुताबिक किस तरह रूस और यूक्रेन की जंग है और लोग किस तरीके से खुदा के हजूर झुके हुए हैं, वो खुदा की तरफ रजू लाए हुए हैं, क्योंकि खुदा ये है जो अमन और सलामती का बानी है, वो ही सुलह और सलामती लेके आया। तो वो खुदा के हजूर कलाम को पढ़ रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, रोड पर बैठे हुए, चर्च में बैठे हुए खुदा के हजूर वावेला कर रहे हैं। तो हमें भी वो जिस तरह खुदा के हजूर उस खुदा के तालब हुए हैं, हमें भी उनके लिए खुदा के हजूर दुआ करनी है। और खुदा के हम रोज़ों के अयाम में जब खुदा के तालब हैं, उसको ढूंढना चाह रहे हैं कि खुदा हमारी दुआओं को सुने, तो हमने आज ख़ास कर उनके लिए दुआ करनी है। और ये इस कलाम के वसीला से खुदा आपको बरकत देगा और खुदा जब उनके लिए दुआ करेंगे तो खुदा अमन और सलामती पैदा करेगा। इस मुश्किल वक़्त में हम और कुछ नहीं उनके लिए कर सकते। हमारे पास दुआ एक ऐसा हथियार है कि हम यहाँ बैठे हुए उनके लिए दुआ कर सकते हैं, तो खुदा अपनी पावर और अपनी कुदरत और अपना जलाल ज़ाहिर करेगा। तो मेरे साथ खुदावंद के पाक कलाम को खोलें, यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा और उसका 29 बाब और उसकी 11 से लेके 13 आयत तक खुदावंद के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। मैं हवाला फिर आपको बताता हूँ। यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा
اس کا 29 باب اور اس کی 11 سے 13 آیت آپ نے خدا کے کلام کو غور سے سننا ہے. کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں، خداوند فرماتا ہے، یعنی سلامتی کے خیالات، برائی کے نہیں، تاکہ میں تم کو نیک انجام کی امید بخشوں. تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے، میں تمہاری دعا سنوں گا، اور تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے جب پورے دل سے میرے طالب ہوگے. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور کھولے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. یہ خدا کا بندہ یرمیہ نبی قوم بنی اسرائیل سے اس وقت کلام کر رہا ہے، اور یہ اس وقت جب وہ 70 برس بابل کی اسیری میں تھے. تو اس وقت خدا کا کلام اپنے بندہ یرمیہ پر نازل ہوا اور اس نے قوم بنی اسرائیل کو اس کلام کے بارے میں بتایا. آج خدا میرے سے اور آپ سے اور یوگرین کے لوگوں سے یہ کلام، خدا کا کلام مخاطب ہے کہ کس طریقے سے وہ دکھ میں ہیں، پریشانی میں ہیں، تو وہ خدا کے طالب ہوئے ہیں. 11ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں، کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں، خداوند فرماتا ہے. خداوند میرے اور آپ کے خیالات سے واقف ہے، خداوند ان کے خیالات سے، ان کی سوچوں سے واقف ہے، جب وہ پورے دل سے خداوند کے طالب ہوئے ہیں. کس کے؟ یعنی سلامتی کے خیالات. سلامتی کے خیالات، برائی کے نہیں. ہمیں سلامتی کی اچھے خیال رکھنے، اچھی سوچ پیدا کرنی ہے. جب خدا کو اپنا دل، جان، روح خدا کے سپرد کرتے ہیں تو خدا ہمیں اچھے خیال، اچھی سوچیں پیدا کرتا ہے. تو وہ خدا بھی کہتا ہے سلامتی کے خیالات، برائی کے نہیں، تاکہ میں تم کو نیک اور انجام کی امید بخشوں. خدا یہ ہمیں جو ہے وہ نیک انجام کی امید بخشا ہے. ہماری امید ہے کہ خداوند یسوع مسیح آسمان سے زمین پر اپنے لوگوں کو لینے کے لیے آنے. یہ ساری باتیں جو ہیں وہ کلام کے مطابق وقوع میں آ رہی ہیں، یہ ساری پیشن گوئیاں پوری ہو رہی ہیں. لیکن ہمیں ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی بہت ضروری ہے کہ خدا ہمارے ایمان کو بھی بڑھائے اور ان کے ایمان کو بھی مضبوط کرے، اور وہ بھی اس وقت جو خداوند کے حضور جھکے ہوئے ہیں، خدا کے حضور التجا اور فریاد کر رہے ہیں، خدا ان کو نیک امید بخشے. تب تم میرا نام لوگے. 12ویں آیت میں ہے، تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے اور میں تمہاری سنوں گا. جب ہم خداوند کا نام لے کر دعا کرتے ہیں اور اس کے حضور مانگتے ہیں تو وہ ہماری دعا کو سنتا ہے، جواب دیتا ہے. میں نے پچھلے میسج میں بتایا تھا آپ کو کہ کس طرح پوری کلیسیا دعا کر رہی تھی. تو پطرس قید خانہ میں تھے، خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیج کر پطرس کو قید خانہ سے آزاد کر دی. یہ ہے دعا کی پاور. تو آپ اور میں، ہم یہاں روزے میں رہ کر ان لوگوں کے لیے دعا کر سکتے ہیں تو خدا ہماری دعاؤں کو جواب دے. جب وہ بھی پورے دل سے خدا کے طالب ہوئے ہیں، خدا کو ڈھونڈ رہے ہیں. آگے کیا لکھا ہے 13ویں آیت، اور تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے. وہ بھی ڈھونڈ رہے ہیں. یہاں میں ایک انڈیا کا ایک بندہ ہے، اس نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا ہے، اور وہ کہتا ہے جن لوگوں نے اس کو ڈھونڈا نہیں تھا وہ ان کو نہیں ملا. ہم نے نہ خداوند کو ڈھونڈا نہ کھروچا، ہمیں خداوند مل گیا ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں ایمان کے ساتھ سچے دل سے خداوند یسوع مسیح کے طالب گاہ ہوتے ہیں، وہ ان کو مل جاتا ہے. تو اسی طریقے سے تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے، میں تمہاری سنوں گا، اور تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے جب پورے دل سے میرے طالب ہوگے. ہمیں ہر روز ہم خدا کو آج ڈھونڈ رہے ہیں. روزوں کے دنوں میں ہم ہر روز خدا کو، ہر لمحہ، ہر پل اس کو ڈھونڈ رہے ہیں. تو ہمیں خداوند اپنے پاک روح کی برکتیں، نعمتیں بخشتا ہے. ہمیں مل جاتا ہے. وہ پوچھتا ہے، اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی، تو نے مجھے پکارا ہے، میں حاضر ہوں. تو مجھ سے دعا میں جو مانگتے ہیں وہ دیتا ہے. تو اس لیے ہمیں خداوند کے حضور پورے دل سے طالب ہونا ہے. جب ہم پورے دل سے طالب ہوتے ہیں تو پھر وہ ہماری دعا کو سنتا ہے. اسی طرح یرمیہ 33 باب ہے، اور اس کی 3 آیت میں خداوند کیا بتاتا ہے ہمیں. 3 آیت میں کیا لکھا ہے خدا کے کلام میں، کیا کہ مجھے پکار اور میں تجھے جواب دوں گا، اور بڑی بڑی اور گہری باتیں جن کو تو نہیں جانتا تجھ پر ظاہر کروں گا.
खुदावंद को पुकारना है। खुदा कह रहा है कि मुझे पुकार, मैं तुझे जवाब दूंगा। खुदावंद जवाब देता है, आप मांगे तो सही। खुदावंद यीशु मसीह ने अब शागिर्दों को 14 बाब में यूहन्ना की अंजील में क्या कहता है, तुमने अब तक मेरे नाम से मेरे बाप से मांगा ही नहीं है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओगे तुम्हारे लिए। हमने ढूंढना है, दरवाज़ा खटखटाना है। जब आप और हम दरवाज़ा खटखटाते हैं तो खुदा हमारे लिए दरवाज़ा, हमने जो, अगर कोई मेहमान आपके घर में बाहर से आता है तो दरवाज़ा अंदर से बंद होता है, बाहर से नहीं, अंदर से दरवाज़ा बंद होता है। तो आपका अंदर का दरवाज़ा, दिल का दरवाज़ा है, ये खोलना है अपने। खुदावंद यीशु मसीह को आने की दावत देनी है, वो आपके दिल में आएगा। फिर वो खुदा का कलाम ये हमें सिखाता है, जो मुझे ढूंढते हैं वो पा लेते हैं। तुम दरवाज़ा खटखटाओ, हमने खुदा के हजूर दरवाज़ा खटखटाना है। वो हमारे लिए अपने दिल का दरवाज़ा खोले। जब खोल के दरवाज़ा खटखटाते हैं तो फिर खुदावंद क्या कहता है, मैं तुम्हें बड़ी बड़ी और गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता तुझ पर जाहिर करूँगा। खुदावंद आप पर जाहिर करेगा, जो बड़ी बड़ी बातें हैं, बड़ी भेद की बातें हैं, मुकाशवे आप पर जाहिर करेगा। आखिर वक़्त में खुदा का बंदा योएल नबी क्या कहता है, आखिर ज़माना में क्या करेगा, मैं बूढ़ों पर ख्वाबों के वसीला से खुद अपनी रोया जाहिर करूँगा। बेटे और बेटियां नबूवत करेंगी। ये वक़्त खुदावंद यीशु मसीह की आमद का नज़दीक है। तमाम दुनिया में हलचल पड़ी हुई है। अब यहाँ देखें कि किस तरीके से लोगों वो उस जंग की वजह से तमाम लोग परेशानी की हालत में हैं। तो हमें अपने मुल्क में रहते हुए मुल्क की सलामती और अमन के लिए दुआ करनी है। हमारे मुल्क में भी खौफ और सफ़र तफरी दहशत गर्दी है। हर वक्त अपने मुल्क की सलामती और अमन के लिए दुआ करते रहें। तो इसलिए ख़ास हमने यूक्रेन के लोगों के लिए खुदा के हजूर रोज़े में ठहर कर दुआ करनी है। तो खुदा हमारी दुआ को सुनेगा, जवाब देगा और आप पर गहरे मुकाशवे के भेद खोलेगा। जब आप खुदा के हजूर खाकसार बनकर दुआ करेंगे, घुटना नशी होकर दुआ करें, सजदे में गिर जाएं। सजदे में गिर जाने से इब्लीस का तख्त हिल जाता है। हम बाज़ दफ़ा बैठे बैठे दुआ कर लेते हैं, नहीं, आप सजदे में गिरें, खुदा के हजूर खाकसार बनकर दुआ करें, तो खुदा आपकी दुआ का जवाब देता है और खुदा हमें ईमान की मजबूती। दानियल की किताब में देखें कि दानियल कितने टाइम क्या करता था, 3 टाइम खुदा के हजूर दुआ करता था, 3 टाइम। और क्या करता है, दानियल की किताब उसका 9 बाब और उसकी 3 और 4 आयत में क्या लिखा है, मैंने खुदावंद खुदा की तरफ रुख किया, खुदा की तरफ रुख किया है, मैंने खुदावंद खुदा की तरफ रुख किया है। मैं और आपने भी खुदा की तरफ रुख करना है। जब आप अपने दिल का दरवाज़ा खोल दिया तो खुदा की तरफ रुख करें। और मैं मिन्नत और मनाजात करके रोज़ा रख कर और टाट ओढ़ कर और राख पर बैठकर उसका तालब हुआ। खुदा का बंदा बाबल में कि शहर कौम बनी इसराइल असीरी में है, वहाँ राख पर बैठकर टाट ओढ़ कर क्या कर रहा है, खुदा के हजूर अपने बदन को दुख दे रहा है। पहचान है, पहले कौम बनी इसराइल जो रोज़ा रखते थे वो इस तरीके के साथ रोज़ा रखते थे, अपने बदन पर क्या करते थे, टाट ओढ़ लेते थे, राखदार कपड़ा पहनते थे और राख पर बैठ जाते थे, देखने वाले को पता चले कि ये आदमी दुख और परेशानी और गम में है। तो इस वक्त हम ने यूक्रेन के लोगों का साथ देना, क्योंकि वो इस वक्त गम और परेशानी और दुख की हालत में हैं। तो जिस तरह खुदा का बंदा दानियल ने खुदा के हजूर दुआ की, रोज़ा रख कर टाट ओढ़ कर खुदा के हजूर झुका, तो क्या किया, मैंने खुदावंद अपने खुदा से दुआ की और इकरार किया और कहा, ऐ खुदावंद खुदा, ऐ खुदावंद अजीम और मोहिब खुदा, तू अपने फरमादार मोहब्बत रखने वालों के लिए अपने अहद व रहम को कायम रखता है। खुदा हमारा ज़िंदा खुदा है, वो बोलता है, वो सुनता है, वो जवाब देता है, वो वफ़ादार खुदा है। हम बेवफा हो जाते हैं, वो वफ़ादार रहता है।
وہ محبت والا خدا ہے. وہ محبت رکھنے والوں کے لیے اپنے عہد و رحم کو قائم رکھتا ہے. وہ رحم کرنے والا خدا ہے. وہ اپنے لوگوں کے لیے امن اور سلامتی پیدا کرے گا. جب آپ اور ہم سب مل کر دعا کریں گے، جب ایک دل، ایک جان، ایک روح ہم مل کر دعا کرتے ہیں تو خدا ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے. تو میرے عزیزو، ہمیں ضرورت ہے خدا کے کلام کے مطابق ہمیں مل کر دعا کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں گھٹنے نشی اور خاکسار بن کر، خدا کا بندہ خدا کی طرف رخ کر کے سجدہ کرتا ہے، منت اور مناجات. تو خدا نے کیا کیا؟ اپنے فرشتہ جبرائیل کو بھیج دیا. خدا نے اس کی دعا کا جواب دے دیا. آپ کو بھی جواب مل جاتا ہے. آپ بھی روزے میں جب خدا کے حضور دعا کرتے ہیں آپ کو بھی جواب ملتا ہے. ہمارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے. جب آپ کا ایمان مضبوط ہوگا تو آپ دعا میں جو مانگتے ہیں خدا آپ کو دیتا ہے. اور خداوند اپنے خدا کی سے دعا کی اور اقرار کیا. ہمیں اپنی گناہوں کا بھی خدا کے سامنے اقرار کرنا ہے. سارا دن کی جو کمی، کمزوریاں، غلطی، خطائیں ہوتی ہیں اس کے لیے بھی خدا کے سامنے اقرار کرنا ہے. وہ خدا کا بندہ دانیل قوم بنی اسرائیل کے گناہوں کا اقرار کرتا ہے. خدا ان کو اسیری میں لے کے گیا، پھر بھی خدا ان کو اکیلا نہیں چھوڑتا. آج بھی خدا یوکرین کے لوگوں کے ساتھ ہے، ان کو اکیلا نہیں چھوڑا. وہ دعا میں آپ ان کی دیکھیں کہ کس طرح روڑوں پہ بیٹھ کر، وہ چرچ میں بیٹھ کر خدا کے حضور دعائیں مانگ رہے ہیں. خدا ان کے ساتھ ہے. خدا آپ کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں. خدا ان کو آپ کی دعاؤں کا جواب دے گا. اسی طرح ہم جب دیکھتے ہیں کہ یوحنا رسول کی انجیل میں خدا کا کلام ہمیں کیا بتاتا ہے. یوحنا رسول کی انجیل اور اس کا پہلا باب اور اس کی 38 آیت میں خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے. جب یوحنا کے شاگرد جو تھے وہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھ کر کہتے ہیں، اس نے یسوع پر جو جا رہا تھا نگاہ کر کے کہا، دیکھو یہ خدا کا بڑا ہے. خداوند یسوع مسیح نے سب کے گناہوں کو اٹھا لیا، یہ خدا کا بڑا ہے. یسوع نے پھر کر اور انہیں پیچھے آتے دیکھ کر ان سے کہا، تمہیں کیا ڈھونڈتے ہو؟ تم کیا ڈھونڈتے ہو؟ آج میں اور آپ کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ ہم خداوند یسوع مسیح کو ڈھونڈ رہے ہیں. اس کے صلیب کے نشان کی طرف دوڑے ہوئے جاتے ہیں. ہم نے اس نشان کی طرف دوڑتے ہوئے جانا ہے. جب آپ خداوند یسوع مسیح کو ڈھونڈیں گے، اس کے طالب ہوں گے تو وہ آپ کو مل جائے گا. سچے طور سے خدا آپ کی دعاؤں کا، روزوں میں جب آپ ٹھہرے ہوئے ہیں خدا کے حضور دعائیں کر رہے ہیں تو خدا کلام میں اپنے بتاتا ہے کہ مجھ سے دعا کرو اور میں تمہاری سنوں گا. ہم اس سے دعا کرتے ہیں، ہم اس کے نام سے مانگتے ہیں. اور جب ہم اس کے نام سے مانگتے ہیں تو وہ کیا تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے جب پورے دل سے میرے طالب ہو جاؤ گے. ہمیں پورے دل سے خداوند کے طالب ہونا ہے، پورے دل سے اس کو ڈھونڈنا ہے. جب آپ پورے دل سے خداوند کو ڈھونڈتے ہیں تو وہ آپ کو ملتا ہے، وہ پکارتا ہے، وہ آپ کو آواز دیتا ہے. سیموئیل کو خدا نے آواز دی تو وہ کس کے پاس گیا؟ ایلی کہن کے پاس گیا تھا. خدا 2 دفعہ یا 3 دفعہ آواز دیتا ہے. آپ بھی جب پورے دل سے خدا کے طالب ہوتے ہیں تو وہ آپ کا نام لے کر آپ کو آواز دے گا. وہ آپ کی نام سے واقف ہے. اس نے آپ کا نام اپنی کتاب حیات میں لکھا ہوا ہے. اس نے آپ کی صورت ہتھیلی پر کھود رکھی ہوئی ہے. صرف ہمیں اس کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، اس کے طالب ہونے کی ضرورت ہے. وہ ہمیں نیک امید بخشے گا، وہ ہمیں ایمان کو بڑھائے گا، ایمان کی مضبوطی بخشے گا. تو میرے عزیزو، ہمیں اس کلام کے وسیلہ سے
جب آپ کو برکت ملتی ہے تو یہ برکت دوسروں تک ضرور پہنچائیں، اپنے پاس نہیں رکھیں۔ جو برکت نعمت خداوند دیتا ہے اس برکت نعمت کو دوسروں تک پہنچانا ہمیں گواہی ہے ہماری، یہ ٹیسٹ منی ہے۔ جب آپ کو کلام سے برکت ملتی ہے، آپ کی زندگی میں خدا بات کرتا ہے، معجزہ ظہور میں لاتا ہے، تو آپ نے یہ ٹیسٹ منی دوسروں تک پہنچانی ہے، یہ دوسروں تک برکت پہنچانی ہے، وہ بھی خدا کے کلام کو سن کر برکت پائے، اور خداوند یسوع مسیح کو جنہوں نے ابھی تک نہیں ڈھونڈا وہ ڈھونڈیں، اس کے طالب ہو جائیں۔ وہ اپنی باہیں اپنے ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے ہے، اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی، خداوند آپ کا نام لے کر آپ کا منتظر ہے، آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ آئیں اپنے سروں کو خداوند کے کلام کے لیے جھکاتے اور دعا مانگتے ہیں۔ اے ہمارے نہایت مہربان رحیم پاک قدوس خداوند، مسیح یسوع میں ہمارے زندہ خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، اور ہمارا دل تیری شکر گزاریوں سے، تیری برکتوں، تیری نعمتوں سے بھرا ہوا ہے۔ خاص کر آج کے اس کلام کے لیے جو خداوند تو نے پاک روح کی ہدایت کے وسیلہ سے دیا، اور میں نے تیرے کلام کو خداوند تیرے پاک روح کی ہدایت کے مطابق تیرے لوگوں تک شیئر کیا ہے۔ اب یہ کلام جب تیرے لوگ سنیں، ان کے دلوں کو، ان کے ہاتھوں کو، کانوں کو چھوئے، خداوند ان کے خیال، ان کی سوچیں بدل جائیں، وہ خداوند تیرے بندہ یرمیا کی طرح تیرے طالب خواہ ہو جائیں، تجھے ڈھونڈیں خداوند، ان کے دلوں میں نیک امید پیدا کر دے۔ ہم خداوند ایک دل ایک جان ہو کر تیرے لوگوں کے لیے دعا کو ہے جو اس وقت یوکرین میں خداوند جنگ کی پریشانی میں ہیں، دکھ میں ہیں، تیرے حضور تجھے پکار رہے ہیں۔ خداوند تو ان کے آہ و نالہ کو سن رہا ہے، تو نے آسمان سے سن کر جواب دیا ہے، تیرا شکر کرتے ہیں۔ خداوند اس ملک میں امن اور سلامتی کو مانگتے ہیں، کیونکہ تو امن اور سلامتی کا بانی ہے، تو صلح اور سلامتی لے کے آیا ہے۔ تو خداوند تیرے لوگ، خداوند تیرے طالب، خداوند اس ملک پاکستان میں بھی آج خداوند تیرے سلامتی چاہتے ہیں۔ ہر طرح کا خوف و رعب، افراتفری، دہشت گردی کو دور کرنا، بڑی آزادی خداوند بخشی ہے کہ ہم آزادی سے تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال دے سکتے ہیں۔ اس وقت خداوند میری دعا کو سنا ہے، جواب دیا ہے، یہ دعا مانگتا ہوں اپنے خداوند مسیح یسوع کے نام سے، آمین۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور خدا نے آپ کو زندگی بخشے اور زندگی کی برکتیں بخشے، تندرست۔ کل خدا نے چاہا تو پھر خدا کے آپ کی روح کی تازگی کے لیے خدا کا کلام لے کر آؤں گا۔ اس وقت تک خدا آپ کے ساتھ ہو، آمین۔